السلام علیکم میری سوشل میڈیا فیملی امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے پچھلے بارہ گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اہم خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ سب آج کے ویلوگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جی سب سے پہلے ایک نہایت تشویشناک اور سنگین خبر جی عمران خان صاحب کی آنکھ کی بیماری اطلاعات کے مطابق عمران خان صاحب کی آنکھ کے ریٹنا میں ایک سنگین مسئلہ تشخیص ہوا ہے ریٹنا کی وہ وین جو آنکھ سے خون واپس لے جاتی ہے اس میں بلاکج پیدا ہو چکی ہے ماہر چشم ڈاکٹرز نے جن میں آر ایف جیسے سینئر اسپیشلسٹ شامل ہیں سولہ اٹھارہ اور اکیس جنوری کو تین بار معائنہ کیا ہر بار ڈاکٹروں نے جیل انتظامیہ کو واضح طور پر بتایا کہ یہ انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے اور اگر فوری علاج نہ ہوا تو عمران خان صاحب کی دائیں آنکھ مکمل طور پر بینائی کھو سکتی ہے یہ ایک ایسا مسئلہ نہیں جسے ہفتوں یا مہینوں تک ٹالا جا سکے یہ ایمرجنسی میڈیکل کنڈیشن ہے یہ بنیادی طور پر خون کی فراہمی میں رکاوٹ ہے جس کے نتیجے پہلے نظر دھندلی ہوتی ہے اور پھر مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے اب یہاں جیل حکام کی بے حصی بے شرمی اور سنگ دلی دیکھے تین مرتبہ ڈاکٹروں پر دباؤ ڈالا گیا کہ عمران خان کو جیل سے باہر نہ لے جایا جائے اور جیل کے اندر ہی علاج کیا جائے لیکن آخر کار ڈاکٹروں نے تحریری طور پر لکھ کر ان کو بتایا کہ یہ علاج جیل میں ممکن ہی نہیں اس کے لیے آپریشن تھیٹر خصوصی آلات اور آنکھ کے اندر انجیکشن درکار ہیں ذرا تصور کریں ایک ایسا شخص جسے پہلے ہی اغوان اما گرفتاری میں رکھا گیا اہلیہ کو الگ کیا گیا مکمل آئیسولیشن میں رکھا گیا اور اب اس کی بینائی کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا جا رہا ہے میں آپ سب سے اپیل کرتی ہوں کہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں عمران خان نہ صرف سابق وزیر اعظم ہیں بلکہ قومی ہیرو کرکٹ لیجنڈ اور وہ شخص ہے جس نے کینسر جیسے موزی مرض کے خلاف تین عالمی معیار کے ہسپتال بنائے آج اس شخص کو بنیادی طبی سہولہ سے محروم رکھا جا رہا ہے عمران خان کی عمر یعنی کہ گزشتہ دو سال کی مسلسل تنہائی اور طبی تاریخ کو دیکھتے ہوئے کسی بھی قسم کا طبی سمجھوتا خطرناک ہو سکتا ہے ان کی آنکھ کا جو ہے بینائی ضائع ہو سکتی ہے یہ با... یہ بات بھی ریکارڈ پر ہے کہ عمران خان کی آنکھ کا مسئلہ کوئی نیا نہیں ان کے ذاتی معالج ان کی بہنیں قریبی افراد اس مسئلے کی پہلے بھی تصدیق کر چکے ہیں کل عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کا دین ہے جو آئین اور عدالت کے فیصلے کے مطابق ان کا حق ہے لیکن اگر ایک بار پھر رکاوٹیں کھڑی کی گئیں تو تحریک انصاف کی قیادت کو چاہیے کہ وہ ہنگامی بنیادوں پر اڈیالہ جیل کے سامنے موجود ہو کر ملاقات کا مطالبہ کریں آج کی تاریخ میں ہمارے پاس عمران خان کے اڈیالہ جیل میں موجودگی کا واحد ذریعہ وہی حکومت ہے جسے عوام کا اعتماد حاصل نہیں جو جھوٹے حلف اٹھا چکی ہے اور جس پر خود ان کی اولاد بھی یقین نہیں کرتی پچھلے سو دنوں میں خاندان کی ملاقات نہیں ہوئی وکیل سے مختصر ملاقات بھی فیصلے کے دن ہوئی اور وہ بھی رسمی سی ٹھیک ہے اب بات کرتے ہیں تیرا آپریشن کی حقیقت کی حکومت ایک نیا خطرناک اور گھٹیا بنا گھٹیا بیانیاں بنا رہی ہے کہ متاثرین خانہ بدوش ہیں جبکہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں خانہ بدوش مخصوص علاقوں اور مخصوص طرز زندگی کے تحت موسمی نقل مکانی کرتے ہیں تیرا کے لوگ نہ خانہ بدوش ہیں اور نہ ان کا طرز زندگی ایسا ہے سہیل افریدی نے تین بار تیرہ جا کر حالات دیکھے افسران کو آڑے ہاتھوں لیا ایک تو ویڈیو میں نے بھی لگائی تھی جس میں وہ افسران کو کہہ رہے تھے کہ اگر خواتین نیچے بیٹھی ہیں ان کے مسائل حل نہیں ہیں تو افسران کا بھی کوئی حق نہیں ہے کہ وہ مطلب کرسیوں پہ بیٹھے ان کو چاہیے کہ جب تک وہ انہوں نے افسر کو کہا کہ آپ بھی نیچے ہی بیٹھیں گے جب تک خواتین نیچے بیٹھی ہوئی ہیں اور واضح کیا کہ یہ آپریشن دہشت گردی کے خلاف نہیں بلکہ سیاسی انتقام کے لیے ہو رہا ہے انہوں نے اسمبلی کے اندر یہ بھی کہا کہ اس شدید برباری میں کوئی جانور بھی وہاں کھڑا نہیں ہو سکتا پھر یہ دعویٰ کیسے کیا جا رہا ہے کہ وہاں دہشت گرد موجود ہیں انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ حکومت کا نوٹیفیکیشن دراصل ریاستی اداروں کے درمیان ٹکراؤ پیدا کرنے کی سازش ہے اور اب سے کسی بھی جرگے یا کمیٹی میں عسکری نمائندے شامل نہیں ہوں گے اب بات کرتے لاہور میں جی بسنت کی لاہور میں حکومت نے پہلے بسند کی اجازت دی پھر جیسے ہی عمران خان کی تصاویر والی پتنگیں مارکیٹ میں آئیں چھانپے مارنے شروع کر دیے مزدوروں کا روزگار بند ہوا تو عوام نے عمران خان کی اسٹیکرز لگا کر پتنگیں اڑانا شروع کر دی اس طرح عمران خان کے نام یا حوالہ والے گانوں پر بھی پابندی لگا دی گئی یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت عمران خان کے نام سے بھی خوفزدہ ہے آخر میں جی آٹھ فروی کے حوالے سے ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اپیل کی جا چکی ہے عمران خان کی صحت پر شدید تحفظات پائے جاتے ہیں کل صبح عمران خان کی بہنیں ملاقات کے لیے جائیں گی اور امید ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت بھی بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہوگی راول پنڈی میں دفعہ ایک سو چوالیس نافذ مسید پندرہ دن کی توسیع راول پنڈی شہر میں ایک بار پھر دفعہ ایک سو نافذ کر دی گئی جس میں چھ فروری تک توسیع ہے اور راول پنڈی حسر وقار چیمہ نے جاری کیا جلسے جلوس ریلیاں اسلحہ کی نمائش لاؤڈ سپیکر سب پر مکمل پابندی سب سانس لینے کی جی اجازت ہے باقی سب جرم ہے اچھا جی جو ایک قانون بنا ہے گھریلو تشدد پہ جو نیا قانون ہے وہ ان طاقتوں میں کئی گنا اضافہ کرے گا طلاقوں میں ٹھیک ہے طلاقے جو ہیں ان میں اضافہ کرے گا اچھا جی طلاقوں کی جو شرح ہے وہ میں بتاتی ہوں آپ کو پنجاب بھر میں طلاق کے کیسز کی خطرناک حد تک اتنے بڑھ چکے ہیں کہ لاہور میں تقریباً ستاون طلاقیں یعنی کہ سالانہ اکیس ہزار فیصل آباد میں روزانہ انتالیس یعنی کہ چودہ ہزار سالانہ شیخو پورا گیارہ ہزار راولپنڈی دس ہزار گجراں والا جو ہے نا گجراں والا گجرات سیالکوٹ ادھر تقریباً آٹھ ہزار قصور پانچ ہزار ساہی وال اوکھاڑا چار ہزار اور اب جو یہ حکومت نے نیا گھریلو تشدد قانون بنایا ہے اس کے بعد تو بس اللہ ہی حافظ ہے کیا بنتا ہے جی گھونے پر ڈانٹنے پر طلاق کی دھمکی پر تین سال قید کی سزا ہے اور جی میاں بیوی بی کے درمیان معمولی تکرار وقتی غصہ چند تلک جملے یہ سب انسانی فطرت ہے جو کہ آدمی بھی کر لیتا ہے خاون اور بیوی بھی یہ سب کچھ جو ہے وہ تھوڑا بہت لڑائی جھگڑا گھر میں چلتا ہے لیڈیز بھی بڑی بڑی لڑاکی ہوتی ہیں سب آدمی نہیں ہوتے ٹھیک ہے یہ سب آپ لوگ جانتے ہیں یہ ریالٹی ہے عورتیں بھی جب لڑائی کرنے پہ آئے تو پتہ نہیں کیا کیا اٹھا کے بھی پھینک دیتی ہیں اور سب کچھ آ, تو اگر یہ صورت حال ہوئی مگر آپ جی پولیس تھانہ ہتھ کڑیاں ضلعت گالیاں رشوت اس کے بعد کون سا رشتہ بچے گا یہ قانون فزیکل تشدد کے خلاف ہونا چاہیے تھا جو یقینا جرم ہے مگر یہاں تو لفظ لہجہ اور نظر کو بھی جرم بنا دیا گیا بزرگ والدین رکھنے پر بھی سزا قانون کے مطابق اگر بیوی کہیں کہ بوڑھے ماں باپ کو گھر سے نکالو اور شوہر انکار کرے تو بھی تین سال قید یہ کون سا انصاف ہے یہ کون سی عقل ہے نتیجہ یہ ہوگا کہ طلاق کو فروغ دیں گے یہ جو قانون ہے اور جی یہ جو شرح ہے یہ اس سے بھی زیادہ بڑھ جائے گی آپ سب کا بہت شکریہ یہ ویلوگ دیکھنے کے لیے اگلے ویلوگ میں مزید تفصیلات کے ساتھ حاضر ہوں گے میرا ویلوگ دیکھا کریں شیئر کیا کریں سبسکرائب کیا کریں خبریں نیوز تو بہت ہیں لیکن وہ یہی ہے کہ پھر ویلوگ بہت لمبا ہو جاتا ہے اوکے جی اللہ حافظ